अस्सलाम वालेकुम आदाब नाज़रीन। तलख्तुन शीरीन के ताज़ा शुमारे में एक बार फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। एक नई तख्लीक के साथ और 2 मोतबर शख्सियात के साथ, जो इस तख्लीक पे बात करेंगे। हमारे साथ आज हैं वादी के खुशबू शायर, बहुत खूबसूरत तबसरा निगार जनाब जनाब गुलजार जाफ़र साहब, और हमारे साथ जुड़े हैं उस्ताज़ुल असातिज़ा, बहुत बहुत बड़े शायर, बरसगीर की नामवर आवाज जनाबे जुल्फ़िकार नकवी साहब। हमारे पास जो गजल आई थी, जिस पे ये दोनों शख्सियात आज गुफ्तगू फरमाएंगे, मैं उसकी किरत करती हूँ ताकि इनके लिए मैदान साफ हो, राह हमवार हो, और फिर मैं आके और इनके बीच से हट जाऊंगी। गजल कुछ इस तरह से है कि मेरे मुहित ये किस महवरे निगाह में हूँ, मेरे मुहित ये किस महवरे निगाह में हूँ, जहाँ भी जाऊं नए जुल्म की पनाह में हूँ। सदफ शनास मुझे सरसरी नजर से न देख, सदफ शनास मुझे सरसरी नजर से न देख, बहुत हकीर मगर आयते फलाह में हूँ। बुझी बुझी है मेरे जुगनू की वो झिलमिल, मैं चांदनी का मुसाफिर शबे सियाह में हूँ। वो जिसके इश्क में गिरकर उभर सका न कभी, मैं खुश नसीब उसी चाहकन की चाह में हूँ। किसी नजर से मेरा दाग दिल नहीं गुजरा, किसी नजर से मेरा दाग दिल नहीं गुजरा, 1000 साल से दूदे चिराग राह में हूँ। मुझे तो चाहिए है मन तेरा मकान नहीं, मुझे तो चाहिए है मन तेरा मकान नहीं, वगरना शौक से अपनी दिले तबाह में हूँ। सुरूर वस्ल से चाहा था मुद्दा, लेकिन तमाम उम्र गमे हिज्र के निगाह में हूँ। ये गजल आई थी हमारे पास। हम चाहेंगे कि जनाब गुलजार जाफर साहब पहले इस गजल पे बात करें, और उसके बाद हम आएंगे जनाब जुल्फिकार नकवी सर की तरफ। बिस्मिल्लाह कीजिएगा सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जम्मू कश्मीर मराज कमराज एकेडमी के सभी मुतल्लिकीन और इस प्रोग्राम को देखने वाले, बिलखुसूस आज के प्रोग्राम की जो होस्ट हैं हमारी मोहतरमा बहन मसरूफा कादिर जी, आप सब की खिदमत में मेरा प्यार भरा सलाम। एकेडमी का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि एक बार फिर उन्होंने ये मौका फराहम किया मुझे इस पुरविकार प्लेटफॉर्म पे आके अपने तासुरात जाहिर करने का। और मेरी खुशी ये भी है कि तलख्तुन शीरीं का ये शुमारा मैं पहली बार अपनी बहन मसरूफा कादिर जी के साथ रिकॉर्ड ये कर रहा हूँ, लाइव कर रहा हूँ। आपका शुक्रिया सर, और मेरे लिए बायसे सादत है। नवाजिश नवाजिश। जहां तक आज की इस तख्लीक का ताल्लुक है, मैंने जब ये गजल पढ़ी तो अजीबो गरीब किस्म के तासुरात ने मेरे मन को, मेरे ज़हन को घेर लिया। एक एहसास ये हुआ कि जहां से ये तख्लीक उभरी है, वो ज़हन, वो शऊर, वो दिल वाक़ियतन एक हसास और एक पुरख़याल और एक तजुर्बाकार शायर है। ये मेरा पहला तासुर है, क्योंकि इस तरह की तख्लीक को और इस तरह की गज़ल को तख्लीक करना जो है वो एक पुरकार ज़हन का ही काम हो सकता है। इस गज़ल की कई सारी खूबियाँ हैं, जैसे कि इसमें इस्तेमाल किए गए अल्फाज और उन अल्फाज का रचाव और उन अल्फाज की तरतीब और उन अल्फाज का आहंग, ये सब अपने आप में एक कारी को घेर लेते हैं, एक कारी को अपने साथ बहा ले जाते हैं।
میں سمجھتا ہوں کہ شاعر کو سب سے پہلے ایک ساحر ہونا چاہیے کیا جو بات. اپنے تخلیق کا سحر ہوں، ایک سحر انگیزی میں وہ اگر اپنے سننے والے کو یا اپنے پڑھنے والے کو انگیج نہیں کر سکتا ہے تو مطلب اس کی شاعری ہو نہ ہو دوسرے فرنٹس پہ اچھی بھی ہو سکتی ہے، لیکن محض شاعری ہونے کے ناطے اس میں پھر سکون ہے. تو یہاں پر میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس غزل کی سب سے اہم خوبی جو ہے وہ اس کی سحر انگیزی. کیا بات ہے. اس میں ایک مسحور کن فضا اول سے آخر یعنی مطلع سے لے کر آخری شعر تک ایک ایسی فضا تعمیر ہوئی ہے کہ جسے ہم مطلب جس میں رہ کر ہم ایک سحر انگیزی کا انوبھو کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ یہ شاعر جو ہے یہ اپنی بات یا اپنا خیال یا اپنا احساس اپنا جذبہ لفظوں کے ذریعے بیان کرنے میں ہر اعتبار سے کامیاب نظر آتے ہیں. یعنی کہیں پہ بھی یہ گمان نہیں گزرتا ہے، کہیں پہ بھی یہ احساس نہیں گزرتا ہے کہ شاعر جو یہاں پہ کہنا چاہتے ہیں وہ مطلب اس کے الفاظ اس کا ساتھ نہیں نبھا پا رہے. نہیں، بڑی چابک دستی کے ساتھ نہایت ہی فنکارانہ انداز سے وہ اپنی بات اپنے الفاظ کے ذریعے سے کمیونیکیٹ کرنے میں کامیاب نظر آتے ہیں. تو یعنی کہ فنی اعتبار سے بھی یہ غزل جو ہے بہت ہی خوبصورت غزل ہے اور بڑی ہی کامیاب تخلیق ہے. تیسری بات میں اس غزل کے حوالے سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری غزلیہ روایت کی چند خوبیاں ہیں. یعنی کہ اس میں ہم بات چاہے وجود کی کریں، کوئی فلسفیانہ نکتہ ابھارے یا زمانے کی شکایت کریں، لیکن ہمارا لہجہ ہمیشہ نرم شائستہ شستہ رہا ہے. یہ اردو غزل کی خمیر میں موجود ہے یہ بات. صحیح بات ہے. تو بالکل. اس غزل کو پڑھتے ہوئے اس روایت کی موجودگی کا ایک گہرا احساس ہونے لگتا ہے. پاسداری کا احساس ہوتا ہے. صحیح بات. ایک گہرا احساس موجود ہے اس روایت کا کہ جس میں ہم نے چاہے زمانے کی شکایت کی ہو، ہمارے اساتذہ نے چاہے تلخ باتیں ہی کیوں نہ کہی ہو، زندگی کی تلخیوں کی داستان سنائی ہو، لیکن ان کا لہجہ ہمیشہ وہ جو پروین شائستہ شاکر نے رہی. ایک دوسرا کہا تھا کہ مجھے اس وقت وہ یاد نہیں آ رہا ہے. خیر، تو مطلب لہجہ ہمیشہ اردو غزل کا نہایت ہی شستہ رہا ہے، نہایت ہی نرم رہا ہے، نہایت ہی شائستہ رہا ہے. اس چیز کا مجھے اس غزل میں بھرپور احساس مطلب دیکھنے کو ملا، احساس ہوا مجھے، اور اس چیز کا تجربہ مجھے اس میں ہوا اس غزل. اب اگر ایک ایک کر کے ان اشعار پہ بات کریں تھوڑی سی. میرے محیط یہ کس محور نگاہ میں ہوں، جہاں بھی جاؤں نئے ظلم کی پناہ میں. پہلے ہی شعر میں جو نقطہ یا جو عنوان انہوں نے ٹچ کیا ہے وہ اپنے آپ میں ایک بڑا عنوان. اس شعر کو پڑھتے ہوئے قاری یہ طے ہی نہیں کر پا رہا ہے کہ یہ انسانی وجود کی بات ہو رہی ہے یا مطلب کلی طور پہ اجتماعی طور پہ انسانی وجود کا ایک فلسفیانہ مسئلہ ابھارا جا رہا ہے کہ یا شاعر کی اپنی ذات اس میں جلوہ گر ہے. بہرحال شاعر نے اگرچہ اپنا ذاتی تجربہ ہی اس میں بیان کیا ہو، لیکن جو لہجہ ہے، جو ٹون ہے اور جو لفظوں کی اٹھان ہے، جو لفظوں کا انتخاب ہے، وہ اس طرح کا ہے کہ یہ پوری انسانی زندگی کو اور انسانی نفس کو
रिप्रेजेंट कर रहा है ये शायर। एक देखिए कि महवर व मुहीत को किस तरह से पिरोया गया है। महवर और मुहीत तो तकरीबन हमारी हर फलसफियाना रिवायत में एक मरकजी नुक्ता रहा है। और फिर आगे ये कि जहां भी जाऊं नए जुल्म की पनाह में हूं। अब ये जुल्म कौन सा है, किस जुल्म की तरफ इशारा कर रहा है, इस बात को मतलब यहां पर एक इबहाम है, लेकिन ये इबहाम भी मानी खेज है। ये इबहाम भी मानी खेज है कि वाजिया तौर पर यह बयान नहीं हो रहा है कि किस जुल्म की तरफ इशारा किस है। जुल्म की क्या ये बात वो हो रही जुल्म है है? जो जिंदगी जीते हुए हम सहते हैं, या ये वो जुल्म है जो खुद जिंदगी है। जैसे कि मैं यहाँ पे ये अर्ज करना चाहूंगा ताकि थोड़ी सी वजाहत हो जाए कि जिंदगी के हवाले से एक बड़ा नजरिया रहा है जबरी और कदरी नजरिया, कि हम जबर सी कद्र के इस खींचातानी में ही जी रहे हैं। क्या मतलब हम मजबूर महज हैं, या हम मुख्तार हैं, या क्या है? तो ये एक ऐसा अनएंडिंग क्वेश्चन है जिसका जवाब देते हुए हजारों फलसफी गुजर गए, लेकिन ये सवाल अभी तक तिश्न तलब अभी है। तक सवाल ही है। इसका इसका जवाब आज तक मतलब मिल नहीं सका। तय नहीं हुआ है। तो मतलब एक तरह से मैं ये भी मानता हूं कि जिस जहां पर मुहीत और महवर लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं, वहां जुल्म के बजाय अगर जबर लफ्ज का भी इस्तेमाल हुआ होता तो ये शहर एक और फलसफियाना टर्न भी ले सकता था। लेकिन उसके बावजूद जो जुल्म है, जुल्म लफ्ज भी अपने मतलब यहां पर एक उसी मानों मुबहम में। ही सही, लेकिन एक ऐसी मानवी फजा क्रिएट करता है कि जो कारी को किसी दिशा की तरफ तो नहीं ले जाता है, लेकिन उसे एक हैरत में रखता है, उसे एक मुसलसल फिक्र में रखता है, सोच में रखता है, ताकि वो खुद कोई नई दिशा तलाशे। और मैं मानता हूं कि शायरी का यह भी एक कमाल होता है कि वो कोई मतलब फिक्स्ड माने दिए बगैर अगर हैरत ही पैदा करे, अगर वो भी हैरतों में ही डाल दे कारी को, तो ये शायरी का कमाल है। और कहीं कहीं ये शेर पढ़ते हुए मुझे हजरत बेदिल का वो बड़ा खूबसूरत शेर याद आने लगा कि हर कुजा रफ्तम गुबारे जिंदगी दरपेश बूद। ये मिसरे के तवस्सुत से मैं अर्ज कर रहा हूं, जहां भी जाऊं नए जुल्म नए की जुल्म पनाह की में हूं। पनाह में हूँ बेशक। हर कुजा रफ्तम गुबारे जिंदगी दरपेश बूद, यारब ई खाके परेशान अज कुजा बर्दाश्तें। बर्दाश्त मैं है। जहां भी जाता हूं कि मेरी जिंदगी की ये खाक मुझसे पहले वहां पहुंची हुई होती है पहुंच चुकी कि होती मेरे है, मौला सही आपने मुझे किस बला के हवाले कर दिया है, और ये कर कौन सी दिया बला, है। जिंदगी नाम की ये कौन सी बला मेरे गले पड़ी हुई है। अब ये देखिए कि शायर मतलब जिंदगी के ही बदौलत ये बात करने के भी अहल है वो, लेकिन उसके सही बावजूद है। शायर का ये एक मनसब होता है, शायर की फिक्र का एक ये पहलू होता है कि वो जिंदगी को अपने आप से अलग करके एक दूर रख के भी बात कर सकता है, यानी एक डिस्टेंस पे रख के उसकी एक नई पिक्चर पेश कर सकता है। बेशक। इस बात की तरफ मैं आपकी तवज्जो चाहता हूं कि हम कोई भी दुनिया के बारे में, कायनात के बारे में, समाज के बारे में, मुल्क, कौम वगैरह वगैरह, इन तमाम चीजों के बारे में जो भी बातें करते हैं, जो भी कॉन्सेप्ट्स क्रिएट करते हैं, ओपिनियंस रखते हैं, वो मतलब जिंदगी के होते हुए हम रखते हैं। लेकिन तभी शायर का मुमकिन है एजाज ये जब है कि वो जिंदगी जिंदगी को भी एक डिस्टेंस पे रख के उसकी एक पिक्चर पेश करता है। जैसे कि हर बेशक। कुजा रफ्तम गुबारे जिंदगी दरपेश हो, मैं जहां जाता हूं मुझसे पहले जिंदगी की दोबारी ये जिंदगी गर्द वहां पहुंच पहुंची चुकी हुई। होती है। तो बहरहाल ये शेर शायर की फलसफियाना फिक्र की गमाजी करता है, उसकी बुलंद ख्याली की निशानदेही करता है कि ये शायर
न सिर्फ शायरी के बल्कि इंसानी फिक्र के जो रमूज असरार हैं उनसे वाकिफ और शनासा मालूम होते हैं, तभी ये महवरो मुहीत की बात कर सकता है और तभी ये अपने आप को उस महवरो मुहीत में और जिंदगी के मतलब उस जुल्म कहें या जबर कहें अपने तजुर्बे के साथ नुमाया हो रहा है। यानी इस एक शहर में मैं ये अर्ज कर सकता हूं कि यहां शायर एक कायनाती फिक्र में, एक आफाकी फिक्र में होते हुए अपनी इनफरादियत कायम रख सका है। यानी अपनी इनफरादियत समेत वो इस कायनाती फिक्र में नुमाया हो रहा है, जो उसकी फनकारी की निशानदेही करता है। और ये शहर बहुत ही आला किस्म का शहर है मेरी राय में। अब ये देखिए, सदफ शनास मुझे सरसरी नजर से न देख, बहुत हकीर मगर आयते फलाह में। फलाह में हूँ। इस शेर का एक एक लफ्ज ये दावा करता हुआ नजर आता है कि शायर बात कहने के ढंग से, बात वाकिफ बनाने के हुनर से पूरी तरह वाकिफ भी है और उस पर एक कुदरत रखते हैं। यहां मैं अर्ज करना चाहता हूं, खुसूसन ये मसरूफा जी अच्छी शायर है, वो जानती हैं इन चीजों को, कि शायरी सिर्फ इस चीज का नाम नहीं है कि हम क्या कह रहे हैं। बिल्कुल सही। वो तो दूसरे तरीकों से या जो दूसरे जनर्स हैं उनसे भी कहा जा सकता है मतलब वो बात मतलब अदा होती है। लेकिन शायरी की खुसूसियत यह है कि बात कही कैसे जाती है, कैसे जाती है, इसका अंदाज क्या है, इसका अंदाज क्या है, इसका तरीका क्या है, इसका लहजा क्या है, कहा क्या गया है, उससे ज्यादा इस चीज पे फोकस होता है कि कहा कैसे गया है, उसका मेथड क्या है। तो यहां पर शायर का जो पोइटिक मेथड है, उसका जो लिसानी बर्ताव है, लफ्जों की तराश खराश है और लफ्जों का मतलब लफ्जों को इस्तेमाल करने का जो हुनर है और बात को खूबी के साथ, नुदरत के साथ, एक इम्तियाजी अंदाज के साथ बयान करना, वो मतलब ये सारी चीजें इस एक शेर में नजर आती हैं कि सदफ शनास मुझे सरसरी नजर से न देख, बहुत हकीर मगर आयते फलाह में। तो मतलब किससे मुखातिब हो रहे हैं कि आप शनासा हैं, आप सदफ शनास हैं, उससे मुझे इनकार नहीं है, लेकिन मुझे हकीर जानकर सरसरी नजर से मत देख। मुझे अपने छोटेपन का या हकीर होने का एहसास तो है, लेकिन देखिए यहां पर एक जो होता है ना कि शेर में जब हम शेर का मतन पढ़ते हैं, शेर का टेक्स्ट पढ़ते हैं, तो हमारी तवज्जो अक्सर लिखे हुए अल्फाज पे होता है, जबकि शायरी का एक मतलब जब हम मानी अख्ज करने की बात करें, वहां पर शेर के अनसेड पर फोकस करना बहुत जरूरी होता है। जो शायर ने शऊरी तौर पे या गैर शऊरी तौर पे अन कहा या अन कही छोड़ा है, तो वो अनसेड बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है, बहुत ही अहमियत का हामिल होता है हमेशा जब भी हम किसी मतलब शेरी मतन की किरत करते हैं। यहां पर एक अनसेड ये है कि आप सदफ शनास हैं, हो सकते हैं, लेकिन जब आपने मेरी तरफ सरसरी निगाह से देखा, यानी मेरी अहमियत को आपने बगौर नहीं देखा, मुझे हकीर समझकर आपने नजरअंदाज किया, तो आप सही मानों में सदफ शनास नहीं हो सकते, क्योंकि हो सकते आपने सिर्फ मेरा जाहिर देखा, लेकिन मैं अपने अंदरून से वाकिफ। जाहिरन हकीर होने के बावजूद मेरे बातिन में एक मतलब
यहाँ पर ये जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है ना, इसकी खूबसूरती के सामने मेरा हर लफ्ज मतलब मुझे लगता है कम जैसा पड़ रहा है। आयत फलाह, बहुत लफ्ज हकीर आयत का मगर आए थे इंतखाब फलाह। और उसे फलाह के साथ जोड़ना, ये कमाल है। ये बहुत ही मैं मतलब फनकारी समझता हूँ, हुनरमंदी समझता हूँ इस शायर की। मुझ में जो शय पोशीदा है, मुझ में जो अजमत पोशीदा है, उस पर आपकी नजर नहीं गई। गई ही ये नहीं सदफ है। शनास से मुखातिब होकर कहते हैं। तो गो आपने कि आप सदफ मेरा शनास हैं। हकीर जाहिर देखकर मुझे नजरअंदाज कर दिया, लेकिन हकीकत यह है कि मतलब आ, मुझ में एक अजमत पोशीदा है। तो दरअसल जो एक आपको वही नजर ही मजमून नहीं है। के हमारा मतलब अंदरून और बीरून क्या होता है, हम हमारा बातिन और हमारा जाहिर। लेकिन जिस अंदाज से इन्होंने, इस शायर ने ये बयान किया है, वो बहुत ही लुभावना है और बहुत दिल नशीं भी है और फिक्र अंगेज भी। अब मुझे लगता है कि मैंने शायद ज्यादा वक्त ले लिया, एक दो शेर की तरफ और फिर जुल्फकार साहब बात करेंगे। मुझे तो चाहिए, चाहिए है मन, तेरा मकान नहीं, वगरना शौक से अपने दिले तबाह में हूं। तबाह में हूँ। यहां भी, यहां भी जिस तरीके से, जिस अंदाज से, जिस निराले अंदाज से इन्होंने बात की है कि मेरा हदफ, मेरा मकसूद असल में दिल में जगह बनानी है, मन में जगह बनानी है, मकान में नहीं। ताकि बात सादा है, मजमून सादा है, लेकिन इसका तर्ज बयान जो है वो बहुत इज़हार बड़ा खूबसूरत है और वो खूबसूरत है। बहुत निराला है। वगरना मुझे क्या जरूरत है, अगर वो नहीं मिलता है तो मेरा शौक से अपना अपनी दिले दिली तबाह, वो तबाहशुदा ही क्यों काफी ना था। हो, लेकिन वो मेरा अपना है, मैं उसमें ठीक हूं, मैं उसमें खुश हूं। हाँ, ऑप्शन ये है, अगर वो मिलता है तो ठीक है, वरना मुझे अपना मतलब इस तरह से दिले तबाह को उसकी शिकायत नहीं की है। वरना एक मतलब रिवायत उसको यह है कि अपना हम दिले मस्कन तबाह की या पजमर्दा दिल की शिकायतें लेकर बैठते हैं। लेकिन यहां पर शायर दिले तबाह को एक अजमत देते हुए नजर आते हैं, यानी कि ये एक तरह से रिवायत से इनहिराफ है। इसका ट्यून डिकंस्ट्रक्टिव है, वो मतलब गजल के हर शेर में कहीं न कहीं आपको एक डिकंस्ट्रक्टिव टोन नजर आएगा। ये कमाल है। यानी कि जहां हम शायरी में बरती हुई उन स्टीरियोटाइप्स को कहीं न कहीं तोड़ते हैं, कहीं न कहीं उन शेल्स को फाड़ कर बाहर निकल कर एक मतलब एक नई मानवी दुनिया तामीर करने की कोशिश करते हैं। उसका एक इंदिया कहीं पे हल्का, कहीं पे गहरा, लेकिन इस गजल में वो मौजूद है। मौजूद है। एक और शेर जिसकी तरफ मैं ये इशारा करना चाहूंगा। हाँ, बुझी बुझी है मेरे जुगनुओं की वो झिलमिल, मैं चांदनी का मुसाफिर शबे शबे सियाह सियाह में। में हूं। देखिए, मैं जिस निगाह से इस शेर को देखता हूं, एक हमेशा से एक मजमून रहा है या एक मौजू रहा है या एक सोच रही है हमारी जिंदगी में, जिसको हम कहते हैं बीमो रिजा, जिसको हम कहते हैं यास और उम्मीद। कि हम यास और उम्मीद के होते हुए जिंदगी जी रहे हैं। पुरुम्मीद रहना, यास भी एक हकीकत है और उम्मीद भी एक हकीकत है। इन दोनों बेशक। हकीकतों को बैलेंस करते हुए हम जिंदगी जीते हैं। उस बीमो रिजा को, उस यास और उम्मीद को यहाँ पर उन्होंने किस तरह से, किन मतलब वाकईतन शायराना लफ्जों में शायराना जामा पहनाकर पेश किया है, ये बहुत ही खूबसूरत है। मेरे जुगनुओं की झिलमिल बुझी बुझी है। यहाँ मतलब देखिए, अलामतें और इस्तारे कैसे मतलब कंस्ट्रक्ट किए हैं खूबसूरत अंदाज अपनी में। बात को, एक सादा सी बात को, एक हजार बार कही हुई बात को इस तरह से बयान किया है जैसे लग रहा है कि ये बात पहली बार, इस तरह मतलब ये बात पहली बार हो रही है। और एक और चीज, हर एक शेर में उन्होंने अपने अपने जाती तजुर्बे को,
हाथ से जाने नहीं दिया है, यानी जिसको हम कहते हैं वारिदात, इनका एक एक शेर उनका जाती तजुर्बा है पहले, और फिर वो सफ़े करतास पर आता है। ये असल शायरी है, जहां हम अगर जग बीती भी हो, लेकिन वो आप बीती के रास्ते से होनी चाहिए। सही है, बिल्कुल अगर सही। शायरी में अपनी जात मौजूद नहीं है, अपना जाती तजुर्बा नहीं है, तो फिर हम कमेंट्री कर रहे हैं, हम शायरी थोड़ी कर रहे हैं। मस्तफा जी शायद मेरे साथ इस बात पे इत्तेफाक है। अगर आप बजा मेरी फरमा रहे गजल, हैं, मेरी बिल्कुल सही नज्म फरमा। में मैं नहीं हूं, जमाना तो है, समाज तो है, लेकिन मैं कहीं दिखाई नहीं दे रहा हूं अपनी जात के साथ, अपने जाती तजुर्बे के साथ, तो शायद ये कमेंट्री है शायरी वजह का। हाँ, उसमें सही। जाहिरी तौर पे शायरी के वो सभी लवाजिमात तो होंगे, लेकिन शहरियत वाली शायरी उसमें मौजूद नहीं। तो उस हवाले नहीं से है। ये कि इनके यहां हर एक शहर में एक जाती तजुर्बा मौजूद है। बुझी बुझी है बिल्कुल। मेरे जुगनुओं की वो जिलमिल, मैं चांदनी का मुसाफिर शबे सियाह में। तो सियाह हमें। देखिए, जुगनू रोशनी की अलामत है, लेकिन यहाँ पे पेश कैसे किया जा रहा है, बुझी बुझी है उनकी जिलमिल, बुझी। यानी वो धीमी धीमी रोशनी वाले हैं। अच्छा, और मेरा इरादा भी चांदनी क्या का है, बुलंद सफर चांद। चांदनी का, लेकिन हूं का सही। शबे सियाह में। रोशनी और सियाही इस भवन को इस तरह से मतलब एक मुतहरिक तस्वीर बनाकर पेश किया है। रोशनी के दो माह और उनकी अलग अलग खूबियां बयान करना, और फिर शबे सियाह का जिक्र करना, और फिर इन तीनों चीजों को अपने साथ जोड़ना, ये कई मानवी जहतें पैदा करता है। तो मतलब कुल मिला के मैं ज्यादा वक्त अब नहीं लूंगा, शायद मतलब अभी जुल्फकार साहब को भी बात करनी है। इस गजल के हवाले से मैं ये तासुरात रखता हूँ, ये ख्याल रखता हूँ कि ये बहुत ही मंझे हुए शायर हैं, बहुत ही अच्छे शायर हैं, शायरी से वाकिफ हैं, शेर फहम भी है, सुखन फहम भी है, और मतलब ये कि सुखन बनाना भी उनको आता है। इस गजल के लिए दिल की अमीर गहराइयों से दाद तहसीन। अब बाकी बातें अगर रह गई हूं, जरूर रह गई हूं, काफी सारी बातें, वो मोहतरम जुल्फकार नकवी साहब कंटिन्यू करें। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया सर आपका, आपने जिस खूबसूरती से बात की है। अब मजीद हम सुनना चाहेंगे अपने उस्ताद मोहतरम जनाब जुल्फकार नकवी साहब से। सर गजल आपके सामने है, सर ने भी बात की, अब आप हमें प्लीज इनायत कीजिए अपनी बात। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब गुलजार साहब और मुसरफा जी, शायद बैकग्राउंड में जो है वो सफदर भाई भी हैं। तमाम और नाजरीन तमाम की खिदमत में जो है वो सलाम आदाब। मेरे ख्याल है बहुत तफसील के साथ जो है वो गुलजार जाफ़र साहब ने गुफ्तगू की है गज़ल के ऊपर, और बहुत डिटेल में बातें की हैं उन्होंने। सबसे पहले तो यही तासुर है इस गज़ल का कि किसी अच्छे शायर की गज़ल है जो ज़बान के ऊपर दस्तरस हासिल है जिन्हें, और जिस तरह के इस्तारे, अलामतें, और ख़ास करके कुछ तराकीब ऐसी हैं जो नई भी हैं। नई भी है, बेशक इन सही बात जो है। इन तराकीब को जो है वो भरपूर तरीके से जो है वो शेर के साँचे में ढालना और बामानी बनाना, शेरियत पैदा करना और मानी अफ़रीनी जो है वो पैदा करना, ये ज़ाहिर-सी बात है किसी बड़े शायर का जो है वो कलाम ही है। मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, मुख्तसर सी बात करेंगे इसलिए क्योंकि जाफ़र साहब ने, जो गुलजार जाफ़र साहब ने अच्छी बातें की हैं तमाम अशआर के ऊपर। जहाँ तक इसमें जो है रदीफ़ जो है वो, उसमें ज़मीर जो इस्तेमाल हुआ है वो ज़ाहिर-सी बात है कि आप बीती पेश की आप जा रही बीती है। लगती है, बिल्कुल। आप बीती लगती है, और
آپ بیتی جو ہے، کیونکہ میرا سبجیکٹ جو ہے بیسیکلی انگلش ہے، تو میں انگلش کی بات ضرور کرتا رہتا ہوں ہر صحیح جگہ اور ہر مقام پہ جہاں فرصت ملتی ہے. ہمارے ہاں ایک بہت بڑے ایک ایسیسٹ ہیں، ہیزلٹ، ایز دیٹ جو رائٹ. ایم اے میں بھی پڑھایا جاتا ہے ان کو. تو ان کے پرسنل ایسیز ہیں، ان کی اپنی لائف سٹوری ہے. اصل میں شاعر جو بھی ہو اس کے اپنے ہی جو ہے وہ کہانی ہوتی ہے، لیکن وہ کہانی جو ہے وہ میرا ایک شعر ہے، میں وہ سنا دوں یہاں کہ آپ بیتی کو جہاں بیتی بنا کر پیش کر، آپ بیتی کو جہاں بیتی بنا کر پیش کر، کافیہ پیمائی کی قیمت کوئی فن میں نہیں. کیا کافیہ بات. پیمائی کی قیمت کوئی فن میں نہیں. تو یہ جو ہے صحیح وہ بات. انداز ہوتا ہے، بات تو اپنی ہو رہی ہوتی ہے، اور پھر جو ہے وہ شاعر کی جو ہے آنکھ ہے وہ ایک ایسی آنکھ ہے کہ جو وہ چیزیں دیکھ سکتی ہے جو عام آدمی نہیں دیکھتا ہے، تبھی تو شاعر ہے وہ. صحیح. اور تبھی جو شاعر ہے. احساسات اور جذبات جو ہیں، جس طرح یہ ادراک اس کے اندر ہوتا ہے، شاعر کی آنکھ کے اندر یہ درک کرتا ہے اور انہیں جو ہے محسوس کرتا ہے، اپنے اندر جذب کرتا ہے. تو بات وہ اپنی ہی کہہ رہا ہوتا ہے بنا کے، لیکن وہ ہوتی سب کی ہے، کیونکہ وہ وہ سوسائٹی سب کو کی ایک آئینہ بات ہے. دکھا رہا ہوتا ہے. تو پہلے شعر کی اگر آپ بات کریں تو پہلے ہی شعر میں جو ہے وہ انہوں نے جو ہے، میں یہاں یہ کہوں گا مختصراً کہ آج کل کا جو دور ہے، جس دور سے دنیا جو ہے وہ گزر رہی ہے، ایک انارکی ہے، ڈس آرڈر ہے، کیاس ہے چاروں طرف. اور اس کیاس کو بیان کرنے کے لیے بہترین شعر ہے. ایک پوری کتاب ہے اس شعر کے اندر کہ میرے محیط یہ یہ کس کس میں. محور نگاہ میں ہوں، اور جہاں بھی جاؤں نئے ظلم کی پناہ میں ہوں. یہاں بالکل یہ دیکھیں کہ کیوٹک. دنیا، جی بڑا کیاٹک جو ہے وہ ایٹماسفیئر، اس کو جو ہے وہ یہاں بیان کیا گیا ہے، اور بڑے اچھے انداز میں اور بہترین لفظوں میں ڈھال کر پرو کر لفظوں کو جو ہے ایک اچھے طریقے سے پیش کر دیا گیا ہے. شاعر کا یہ کمال جو ہے یہ قابل داد ہے اور قابل تحسین ہے. تو اب صدف شناس جو ہے، ظاہر سی بات یہ جو ہے یہاں مجھے ایسا لگتا ہے کہ انسان کی جو ہے وہ ناکامیاں، محرومیاں، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس چھوٹی سی غزل میں 5-6 اشعار ہیں، تمام چیزیں جو ہیں اس میں جو ہے وہ بیچ میں کسی نہ سب جو کسی ہے وہ صورت میں آ جاتی. ان کا جو ہے ایک اس کو لایا گیا ہے اس میں حصار میں، اور اس کو بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ پیش کر دیا گیا ہے. جو فکری پہلو ہے اس غزل کا، وہ زبردست قسم کا ہے. بنیادی طور پر آدمی جو ہے وہ کرب، ظلم و ستم اور احساس، محرومی، عشق، ہجر، ان چیزوں سے جو ہے گزر رہا ہوتا ہے. زندگی انہی چیزوں کا جو ہے نام ہے. تو ان تمام چیزوں کو شاعر نے جو ہے وہ اپنے شعروں میں جو ہے وہ ڈھالنے کی کوشش کی ہے، اور اس کا جو ہے بہت اچھے انداز میں اظہار کیا ہے، ان کو بیان کیا ہے. اور جو ہے وہ ہاں، ظاہر سی بات ہے یہ کلام کسی اچھے شاعر کا ہے تو اس کے لیے جو وہ قاری بھی اچھا چاہیے. عام آدمی اچھا کی سمجھ میں کاری جلدی چاہیے. مجھے قاری اچھا صحیح بھی بات چاہیے، ہے. جو باذوق شعر کاری چاہیے. اور شعر فہمی جو ہے اور ادراک اس کے اندر ہونا چاہیے کہ یہ بھائی بہت کیا ہو رہا ضروری ہے. ہے. اب اگر یہ کسی عام آج کل کے بچوں کے سامنے یہ پڑھیں گے آپ تو اسے تو یہ سمجھ آئے گی نہیں. تو شاید یہ جو ہے وہ داد بھی بہت نہ اچھی ملے. داد بھی نہ ملے. تو شاید داد ہاں، بھی نہ ملے. مجھے بھی کہا تھا ایک بار رفیق راحت صاحب نے، 2010 کی بات ہے، کہ آپ جو ہے مشاعروں میں نہ جائیں. میں نے کہا سر کیوں؟ جن کے آپ کہا کو آپ کو داد شعر نہیں کہتے، ملے گی. آپ کو داد نہیں ملیں گے، اور آپ جس روش میں ہیں، جو جس طرح شعر کہہ رہے ہیں اس سے ہٹ جائیں گے داد کے لیے. صحیح. تو خیر وہ ان کا میں نے حکم مانا اور کم ہی مشاعروں میں گیا. لیکن چلیے، تو خیر اب دیکھیں انہوں نے جو ہے بہت سارے جو ہے وہ تراکیب ایسے استعمال کی ہیں، جیسے اب صدف شناس ہے. خیر یہ تو بہت ہی عام ہے، آپ کو ادب میں اور شعر میں ملے گا، جیسے جگنو، چاندنی، داغ دل وغیرہ، دودھ چراغ وغیرہ. لیکن اب دیکھیں یہ نکاح ہجر جو ہے، یہ نکاح ہجر جو ہے، یہ ایک پہلی بار جو ہے استعمال کیا ہے. بہت زبردست. مجھے نہیں لگتا بالکل میں کبھی بالکل کوئی شعر، بالکل نادر سی ترکیب. بالکل نادر ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ میں نے کبھی میرے ذہن میں نادر نہیں ہے. کوئی ایسا آ رہا کوئی عکس کے میں نے کوئی ایسا شعر پڑھا ہو آج تک کہ جس میں نکاح ہجر کی بات کی گئی ہو. اور اس کے بعد ایک اور ترکیب جو ہے وہ بھی یہاں ہے. جیسے میں غزل دیکھ رہا تھا،
دل تباہ بھی ہے تو خیر یہ تو ہے ہی. اچھا آیت فلاح، یہ دو جو ہے نا، یہ دو طرح کی آیت فلاح بہت ہی نادر. آیت فلاح جو ہے، یہ دو چیزیں جو ہیں بہت منفرد ہیں، اور کافی بھی جو ہے وہ بہت زبردست ہے. یہاں تمام قوافی جو ہیں بہت، جیسے نگاہ ہے، پناہ ہے اور فلاح ہے. اچھا آج کل کے جو نئے شاعر ہیں وہ تو یہ ہے کو کھائی جاتے ہیں. یہ ایسے ہی جو ہے وہ اور بھرپور انداز میں انہوں نے ہے کو جو ہے وہ برتا ہے باقاعدہ اور ایک ہر جگہ برتا ہے، اور ایک جگہ جو ہے بالکل فلاح میں تو ہے جو ہے وہ یہ صوتی انداز میں انہوں نے یہ جوڑا، اور یہ بھی ایک اچھی کمال کی بات ہے. تو ایک یہاں لفظ انہوں نے جو آخری شعر انہوں نے چھوڑ دیا، وہ متاع کا جو ہے وہ لفظ استعمال کیا ہے شاعر نے، اس پہ بعد میں بات کرتا ہوں. تو یہ جو ہے تمام چیزیں ملا کے جو ہے وہ زبردست ایک قسم کی ایک غزل اور ایک تخلیق جو ہے وہ ایک شاہکار بہت عمدہ تخلیق ہوئی ہے. ہاں دیکھیں ایک بات تو وہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ آپ ہر چیز جو ہے اس میں گنجائش رہتی ہے تھوڑی سی اس میں اصلاح کی اور اس میں تھوڑی سی بہتری کی. لیکن آج کا جو شعری تناظر اس میں اگر دیکھا جائے، منظرنامہ جو ہمارے ارد گرد ہے، تو اس میں یہ بہت ہی اونچے درجے کی تخلیق ہے، اور یہ شاعر محترم قابل داد ہیں اور تبریک و تحسین ہے. یہ جہاں میں کہہ رہا تھا بات کے محرومی کی بات ہے، تو یہ بجھی بجھی ہے میرے جگنوں کی وہ جھل مل، میں چاندنی کا مسافر شب سیاہ میں ہوں. آپ دیکھیں یہ یہاں انسان ظاہر سی بات ہے اسے سب کچھ تو ملتا نہیں ہے، جو بھی وہ دل سے چاہ رہا ہوتا ہے اس کی ساری خواہشات پوری تو ہوتی نہیں. انگریزی میں کہتے ہیں کہ the fulfillment of every desire gives birth to a new desire. تو وہ یہ ہوتا ہے، ہاں جی، تو وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ یہاں بھی ایک کشمکش کے اس عالم سے گزر رہا ہے تخلیق کار کے بھائی میرے جگنو جو ہے وہ چاندنی کا مسافر، اور پھر ہے تو چاندنی کا مسافر لیکن شب سیاہ میں ہے، اور جگنو بھی جگنو بھی جو ہے وہ جلمل ہی کر رہے ہیں، جلمل ہی ہے. لیکن اس کے بعد بھی جو ہے وہ ایک پختہ ارادہ اور مصمم ارادے کے ساتھ وہ مسافر جو ہے وہ اپنی منزل کی طرف جو ہے گامزن ہے. اور یہ بھی ایک بڑی زبردست بات ہے کہ ایک مطلب حوصلہ افزا بات ہے کہ بھئی ہمیں ایسا رہنا. شاعر جو ہے وہ بات اپنی کہہ رہا ہوتا ہے، وہ لوگوں کو ترغیب دے رہا ہوتا ہے، مطلب اس طرف اپنی منزل کو حاصل کرنے کے لیے ایک جو ہے ترکیب اور ایک تربیت جو ہے وہ کر رہا ہوتا ہے قاری کی اور ہمارے نوجوانوں کی کسی نہ کسی انداز میں، لیکن اسے وہ سمجھنے اور درک کرنے کی بات ہے ساری. تو اسی طرح جو ہے وہ اب آپ دیکھیں کہ یہ جو ایک شعر ہے وہ جس کے عشق میں گر کر ابھر سکا نہ کبھی، میں خوش نصیب اسی چاہکن کی چاہ میں ہوں. اب دیکھیں اب جہاں آدمی گرتا ہے پھر اسی کی چاہ کرتا ہے. اپنے ہدف سے جو ہے وہ آدمی چاہے وہ ناکام بھی ہو رہا ہو لیکن پھر بھی جو ہے وہ اس دھن میں رہتا ہے کہ مجھے جو اپنی منزل ملنی چاہیے. اور یہ بھی ایک جو ہے وہ بہت ہی اچھا سبق ہے کہ ہمیں جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ کسی مشکل میں کسی آزمائش میں جو ہے وہ اس سے گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ ہمیں جو ہے وہ جاری رکھنا چاہیے سفر اپنا اور آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. کسی نظر سے میرا داغ دل نہیں گزرا، 1000 سال سے دودے چراغے راہ میں. اچھا یہاں تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ یہاں چراغ کے بعد بھی جو ہے اضافت ہونی چاہیے، شاید میں غلط ہوں. اگرچہ تو یہ بہر میں اس طرح بھی ٹھیک ہے، چراغ راہ بھی رک کے بھی پڑھیں پھر بھی ٹھیک ہے، 1000 سال سے دودے چراغ راہ میں ہوں تو تب بھی ٹھیک ہے. لیکن چراغ راہ مجھے صحیح ہے سر. میں نے ایکچولی جب میں نے ویسے ہی پڑھا تھا کہ 1000 سال سے دودے چراغ راہ ہمیں، پھر مجھے لگا کہ کہیں اب یہ تو شاعر ہی بہتر جانتے ہوں گے کہ انہوں نے بھاندا کس طرح سے ہے، دودے چراغ راہ میں ہوں خود کو دودے چراغ سمجھ کے یا پھر دودے چراغ راہ میں ہوں، یہ وہ بہتر جانتے ہیں. دونوں ہی صورتوں میں بہتر ہے. ٹھیک ہے، لیکن تھوڑا معنی ذرا سا بدل جائیں گے. اگر ہم چراغ پہ رک جائیں تو پھر معنی کچھ اور نکل جائیں، اور دودے چراغے رہا ہوں تو پھر تو ہے وہ خود کو چراغ کہہ رہا شاعر،
اور تھوڑا سا ہے اس میں، جی چلیے جی وہ جی اگر مجھے فارمیٹ کا پتہ نہیں ہے، جب آپ ظاہر کریں گے نام تخلیق کار کا تو وہ خود بھی اس پہ بعد میں تبصرہ کریں شاید. خیر وہ ان کا انتظار جی کرنا پڑے گا، کیونکہ شعر کا جو ہے وہ عربی کا ایک مقولہ ہے کہ شعر کا مطلب جو ہے وہ شاعر کے پیٹ میں ہوتا ہے. تو صحیح بہرحال بات ہے، آپ دیکھیں صحیح. کیا کہتے ہیں شاعر محترم. تو اب یہاں بھی وہی ہے کہ بھائی جو ہے وہ میرا جو دل کا جو داغ ہے، میری جو پریشانی ہے، میرا جو کرب ہے، درد ہے، وہ کسی اہل نظر کی نظر سے نہیں گزرا ہے. کیا اور بات. میں ابھی تک وہ دودے چراغ سے جوجھ رہا ہوں کہ دودے چراغ بھی ایک بڑا استعارہ ہے، بڑی علامت ہے. بہت جی شاعروں نے جی اسے جی استعمال کیا کہ بھائی روشنی بھی دے رہا ہے چراغ، لیکن دھواں بھی دے رہا ہے. دعا اب بھی دونوں تو طرف ہے. جو ہے وہ دھواں ہی اور دھواں جب زیادہ ہو جائے تو پھر تو مسئلہ جو ہے وہ خراب ہونے والا ہے. تو یہ تمام کرب کی کیفیات اور یہ تمام جو ہے وہ درد شاعر جو ہے آپ بیتی سنا کر جگ بیتی جو ہے وہ اس میں ہمیں جو ہے اس طرف ہمارا ذہن لے جا رہے ہیں، ہماری توجہ مبذول کروا رہے ہیں. اور آگے جو ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو چاہیے ہے من تیرا مکان نہیں، وگرنہ شوق سے اپنے دل تباہ میں ہوں. یہ تو وہ ہے کہ کنٹینٹمنٹ کے چلیے ٹھیک ہے جی، اگر نہیں ہے تو ہم اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے دل تباہی میں رہیں. ٹھیک ہے، پھر تو ہم اپنی جگہ ہی ٹھیک ہے. تو خیر اس پہ بھی کیونکہ یہ میں تھوڑا سا تفصیل میں اس لیے نہیں جا رہا ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت اچھے سے گلزار جعفر صاحب نے گلزار اس پہ جعفر صاحب بات نے. کر لی ہے. جی جی ہاں. ایک شعر لاسٹ میں جو بچا ہے وہ ہے کہ سرور وصل سے چاہا تھا متع لیکن. لیکن آپ دیکھیں یہ جو لفظ متع ہے یہ ایک جسے غیر دائمی ایک عقد ہے ایک عقیدے کے مطابق. تو اب اس کے ساتھ جو ہے اور یہاں عجیب بات یہ ہے کہ وصل کے ساتھ بھی وہ کوئی مکمل جو ہے وہ نکاح نہیں چاہ رہے ہیں. نکاح شاعر نہیں کہتا ہے چاہتے متا ہی کیونکہ ہو، اگر مکمل وصل حاصل ہو جائے گا تو وہ لذت ختم ہو جائے گی. اچھا ختم ہو یہ جائے شعر جو گی. ہے یہ حاصل غزل ہے. حاصل یہ اتنا غزل ہے بے شک. زبردست کمال کا شعر ہے کہ اس میں جو ہے وہ جیسے ابھی جعفر صاحب فرما رہے تھے کہ بھائی اگرچہ یہ کلاسیکل فارمیٹ میں ہے اور تمام چیزیں ایسے لگ رہی ہیں کہ کلاسیکل غزل ہے، لیکن اس میں تمام چیزیں نئی جو ہیں وہ سب چیزیں جو بہت ساری کی ساری جدت والی ہیں، آج کے دور کی ہیں ساری. اور اس میں تو یہ بالکل ہے کہ بھائی یہ چیز جو ہے انہوں نے الفاظ جو لائے ہیں، یہ لفظ بھی کسی نے، مجھے نہیں لگتا کسی نے متع شامل کیا ہو کسی کلام میں، کسی غزل میں یا کسی شعر میں کسی نے باندھا ہو یہ لفظ. یہ بھی ایک بالکل منفرد ہے. اس میں بھی اس سے بھی انفرادیت جو ہے وہ شاعر کی جو ہے وہ ظاہر ہو رہی ہے کہ سرور جھلکتی ہے وصل سے بالکل. چاہا تھا متع لیکن لیکن تمام عمر میں کے نکاح میں غم ہجر ہوں تو بس. کیا زبردست ہے بھائی کیا ہی کہ کہنے. وہ تو آپ جتنا مرضی جو ہے وصل کی تلاش کریں، جو مرضی ہو جائے، انسان رہتا جو ہے وہ اسی کے نکاح میں، غم ہجر کے نکاح میں ہی رہتا ہے. دائمی وہی ہے. تو کل دائمی ملا کے وہی جو ہے وہ بہت زبردست کمال کا شعر ہے. ایک جگہ تھوڑا سا میں سوچ رہا تھا کہ اگر تھوڑی سی اس ایک مصرے کو وہ پھر سے اگر کہیں گے تو اس میں تھوڑی سی وہ آ جائے گی، وہ تھوڑا سا ڈھیلا لگ رہا ہے جیسے نا وہ جس کے نہیں مجھے تو چاہیے ہے من تیرا مکان نہیں. اس میں تھوڑا سا میں غلط بھی ہو سکتا ہوں کیونکہ میری ذاتی رائے ہے، حتمی رائے تو کسی کی نہیں ہو سکتی. تو اس کو تھوڑا سا اگر دوبارہ کہا جائے تو تھوڑا سا یہ اور جو جی ہے یہ مضبوط مصرع بہتر بھی ہو سکتا ہے. یہ تو ہو سکتا ہے. باقی مجھے نہیں لگتا کسی تمام کے تمام مصرے بہت پختہ ہیں اور بالکل ان کو اگر ذرا سی بھی چھیڑ چھاڑ کریں گے. تو مجھے معاملہ کئی بار خراب ہو جائے گا. بچوں نے پوچھا بھائی سر یہ پختہ شعر کی اور مصرع کیا ہوتا ہے؟ تو وہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی اگر اس کا ایک لفظ بھی آگے پیچھے آپ کریں تو وہ پورے کا پورا ڈھانچہ، پوری عمارت گر جائے گی. تو گر اس جائے گی. کیا مصرے کو بات. چھوڑ کے باقی تمام جو ہے بہت زبردست پختہ کاری ہے، وہ نہایت عمدگی کے ساتھ، بڑی چابک دستی کے اور بڑی دسترس کے ساتھ جو ہے وہ کہے گئے اشعار ہیں. آخری شعر کے لیے ایک بار پھر جو ہے وہ داد. تمام غزل پوری جو ہے بہت اچھی ہے، مجموعی طور پہ بہت زبردست پختہ ہے غزل، اور داخلی اور خارجی کیفیات جو ہے وہ تمام تر جو ہے وہ بڑی کامیابی کے ساتھ قاری تک منتقل کی ہیں شاعر محترم نے.
میری طرف سے بہت داد، اور پھر آپ اکیڈمی والوں کا بہت شکریہ بھی. پتہ نہیں مجھے کیسے میں آج کل تھوڑا سا ریٹائرمنٹ کے بعد ٹائیفائڈ ہو گیا تھا تو تھوڑا سا علیل بھی رہا ہوں، تو دوبارہ اللہ سے کام شفا کرنے یاب کی کرنے، مکمل شفا عطا کرے اللہ تعالیٰ. آمین آمین. تو کام کرنے کے موڈ میں ہوں، دوبارہ سے پھر شروع کریں گے انشاءاللہ. آپ سب کو پھر شامل کریں گے انشاءاللہ اور آپ کے ساتھ بھی انشاءاللہ. شامل ہوتے رہیں گے. بہت شکریہ مجھے جوڑنے کے لیے. میری طرف سے آپ بہت سب کا بہت شکریہ. اور شاعر محترم کی خدمت میں ایک بار پھر داد. گلزار صاحب نے بہت اچھا تبصرہ کیا، انہیں سن کر بھی مجھے بہت اچھا لگا. بہت ہی باریک بینی کے ساتھ جو ہے ایک باریک نگاہ ہے ان کے پاس، اور اچھے سے انہوں نے جو ہے اس بہت باریک نگاہ رکھتے ہیں. صحیح فن بات پارے کے اوپر جو ہے وہ اپنی بات رکھی ہے. اور مجھے لگ رہا تھا کہ اب یہ اگر اسی تفصیل سے اس پہ بات کرتے رہیں گے تو گھنٹہ ایک تو لگے کچھ گا. رہے گا نہیں، لیکن کچھ رہے گا جی نہیں. ہاں، تو جی تو بہت بہت اچھے. شکریہ آپ سر. سب لوگوں کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. آپ کا شکریہ سر، کیونکہ آپ جو کسی شخص کو، کسی داعی کو، کسی ذات کو دے سکتے ہیں سب سے زیادہ قیمتی چیز تو وہ وقت ہے، اور وہ آپ نے دیا. ہم آپ کے شکر گزار ہیں سر. اور شومۂ قسمت کے ہمارے گلزار جعفر صاحب، ان پتا کا نہیں نیٹ ورک کیا ایشو ہے. مسئلہ ہے انٹرنیٹ کا، تو وہ ہم سے نہیں جڑے رہے ابھی تک. حالانکہ ان کا چلیے یہاں بعد پہ میں ہونا سنیں گے، بنتا تھا اس وقت، بعد میں کیونکہ سنیں مجھے گے. ان کا ریئیکشن دیکھنا تھا سر. واللہ میں نے نا جب یہ غزل پڑھی تھی، خود مجھے کہا گیا تھا کہ اب یہ کل بات ہوگی تو یہ اس طرح سے ہے. چونکہ آج کالج میں بہت کام رہتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ حالت کیا جی ہو ہاں گئی ہے سر. جی لہٰذا میرا، لیکن آج شام کو ہی نا میں اس کو دیکھ رہی تھی سر، مجھے اسی طرح سے جب میں نے یہ آخری شعر پڑھا نا، میں چونک گئی ہے اس طرح سے کہ کس خوبصورت انداز میں متا. پھر یہ ہنسی بھی آئی کہ کیا ہے، تو یوں تو لگ رہا ہے کہ بڑے شاعر ہیں، لیکن کیا چلبلا انداز ہے کہ سرور وصل سے چاہت تھا متا، لیکن تمام عمر میں ہجر کے نکاح میں ہوں. کیا خوبصورتی ہے، کس طرح سے الفاظ کا بتاؤ کیا ہے. تب میں سوچ رہی تھی کہ کیا ہی غزل ہو سکتی. واللہ نہیں معلوم تھا کہ ان کی غزل ہے، جیسے کہ اب ہوتا دیکھیں ہے نا، اس کو کون لکھے. وصل کے ساتھ جی بھی جی جو ہے وہ مکمل جو ہے وہ رابطہ نہیں وہ چاہتے. وہ بھی چاہتے ہیں یہ نہیں متے کی نہیں طرح رہے. کی اور طرح. تو پھر یہ جی زبردست جی بات ہے. جی پھر لیکن منفرد خیال بات ہے. اسی لیے، جی میں اسی لیے چاہتی تھی کہ گلزار جعفر صاحب ہوں یہاں پہ، کیونکہ مجھے پورا یقین ہے کہ ہم میں سے ابھی تک کسی کو نہیں معلوم تھا کہ یہ غزل کن کی ہے. لیکن میں جو انکشاف کرنے جا رہی ہوں، یہ آپ کے لیے بھی بڑا پلیزنٹ سرپرائز ہوگا. میرے لیے بہت سرپرائزنگ کہ یہ غزل کسی اور کی نہیں، ہمارے بشیر دادا صاحب کی ہے. تبھی مجھے تو ارے یار مطلب تو یہ لگتا کہیں نہ میں ان کی طرف ایک بار، واللہ ہی ایک بار میرا دھیان ان کی طرف گیا. پھر میں نے سوچا نہیں، وہ کیوں اس میں اپنی غزل دیں گے، شاید وہ ہمیں اس قابل سمجھے نہیں. مجھے، آپ کو تو خیر ماشاء اللہ آپ کو تو بہت مانتے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں یہ غزل یہاں پہ ایک تو سننے کو ملی، اور آپ نے، ارے گلزار جعفر صاحب نے دادا اس جی قدر ان کا خوبصورتی سے اس کیا کو کہنا دادا صاحب کا. جی دادا جی کی غزل ہے، اور پھر وہ ابھی کوئی میں نے زیادہ پتہ نہیں بول دیا ہوگا. دادا صاحب کے شاعر شان نہیں ہوگا. وہی میں یہ ریئیکشن میں نا گلزار جعفر صاحب کا بھی دیکھنا چاہتی تھی، بٹ شکر ہے وہ دیکھ رہے ہوں گے، اب دیکھیں گے انشاءاللہ. لیکن ایمانداری سے تبصرہ ہوا ہے، ایمانداری سے تجزیہ ہوا ہے ہماری طرف سے بھی. بشیر دادا سر کو بہت بہت مبارک بہت بشیر دادا صاحب. یہ سنیں پھر سے شکریہ سر. گلزار جعفر صاحب کو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا، اتنا وقت دیا اور اس خوبصورت انداز سے بات کی. تو ہم آپ سب کے شکر گزار ہیں، اپنے ناظرین کے شکر گزار ہیں. انشاءاللہ پھر ایک بار آپ بہت کو شکریہ. زحمت دیں گے، کبھی پھر ایک بار آپ سے بات ہوگی انشاءاللہ کسی نئی تخلیق پہ. انشاءاللہ. السلام علیکم. خدا السلام حافظ. السلام علیکم. علیکم.